پالن نوکر زہرا دے سیدہ زہرا دے ہوندے ڈھیر وڈے اج پالن نوکر زہرا دے سیدہ زہرا دے نوکر ہاتھ اٹھائے اس گھر کا اج سیدہ زہرا دے ہوندے ڈھیر وڈے اج پالن نوکر زہرا دے کمال دیتا ہے میرا اللہ جسے اوجے کمال دیتا ہے پھر اسے زہرا کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے پھر اسے زہرا کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے کسی کو فرق نہ ہو تو یا حسین کہو یا حسین کہو ہاتھ نیچے نظر نہ آئے حسین کا ذکر کروں تو مجھے عباس جو نوکر بن کے رہا ہے جو نوکر بن کے رہا ہے ماں نے ہمیشہ کہا عباس تو نے کبھی حسین کو بھائی نہیں کہنا جب کہنا تو یہ کہنا میں آپ کا نوکر میں آپ کا نوکر میں آپ کا نوکر میں آپ کا نوکر لوگوں نے پوچھا تو بھی علی کا بیٹا حسین بھی علی کا بیٹا علی کا بیٹا تو ہوں مگر زہرا کا بیٹا تو نہیں زہرا کا بیٹا تو نہیں لکھوا لو جو یزید کا حمایتی ہے وہ کل یزید کے ساتھ ہوگا جو حسین کے ساتھ ہے وہ کل حسین کے ساتھ ہوگا ماننا پڑے گا رہندے مرن کو بعد بھی مرن کو بعد بھی Yeah.
سیدہ زہرا دے کل